अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान गिलगित में मुलाकात हुई है। ये बहुत अहम मुलाकात थी। इसमें क्या कुछ डिस्कस हुआ है, मुलाकात की जो अंदरूनी कहानी है वो मैं आपके साथ आज शेयर कर रहा हूं इस वीडियो में। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरखास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, मुलाकात जो आज हुई है मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान, ये बेसिकली मुलाकात मरियम नवाज की ख्वाहिश पर हुई है। मरियम नवाज ने टाइम मांगा था, नून लीग के रहनुमाओं ने रब्ता किया बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के साथ कि मरियम नवाज बिलावल भुट्टो के साथ मुलाकात करना चाहती हैं। तो आज बिलावल भुट्टो ने उनको कहा था कि आज तो टाइम उनके पास नहीं है, कल के लिए उन्होंने कहा कि कल मुलाकात रख लें। लेकिन नून लीग रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी रहनुमाओं को आगाह किया कि कल यानी 12 को मरियम नवाज जो है 12 नवंबर को वापस आएंगी गिलगित से, इसलिए मुलाकात आज रखी जाए। तो आज 6:30 बजे मुलाकात का टाइम रखा गया था शाम को। और इस मुलाकात का मकसद बेसिकली आईजी सिंध के अगवा की जो रिपोर्ट आई है, तहकीकाती रिपोर्ट आर्मी चीफ की हिदायत पर जो जारी भी कर दी गई है प्रेस रिलीज के जरिए ISPR की जानिब से, इस रिपोर्ट पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मैच पड़ गया है। एक्चुअली बिलावल भुट्टो जरदारी ने फौरी तौर पर रिपोर्ट को वेलकम किया, रिपोर्ट को अप्रिशिएट किया। बिलावल भुट्टो जरदारी के जो तर्जुमान हैं मुस्तफ़ा नवाज खोखर, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर 5-6 लाइनों का एक प्रेस रिलीज जारी कर दिया और उसमें यह कहा कि हम आर्मी चीफ की हिदायत पर कराई गई इंक्वायरी रिपोर्ट को अप्रिशिएट करते हैं। उसके बाद फिर मियां नवाज शरीफ ने ट्वीट किया और मियां नवाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ रिजेक्ट कर दिया। बिल्कुल वही सीन मियां साहब के ट्विटर में था जो मियां साहब ने एक जो ऑर्डर किया था, आपको याद होगा जब वज़ीर आज़म थे तो उस वक़्त DG ISPR की जानिब से रिजेक्ट किया गया था वज़ीर आज़म हाउस का ऑर्डर जो है वज़ीर आज़म का। ट्विटर में ट्वीट किया गया था DG ISPR की जानिब से, रिजेक्टेड का लफ्ज़ यूज़ किया गया था। तो मियां साहब ने भी वही लफ्ज़ यूज़ उसी तरह ही रिजेक्ट कर दिया इनकी इंक्वायरी रिपोर्ट को आर्मी चीफ की जो हिदायत पर की गई थी, जो ISPR ने जारी की, जिसमें कहा गया कि ISI और रेंजर्स के जो अफसरान थे उन्होंने जल्दबाजी से काम लिया और ज़्यादा वो जज्बाती हो गए और उन्होंने ये किया, यानी साबित हो गया कि IG अगवा किया गया था IG को, और उसमें ISI और रेंजर्स के अफसरान मुलविस थे और उनको हटा दिया गया है जिम्मेदारियों से, ये उसमें कहा गया है। तो मियां साहब ने इसको रिपोर्ट रिजेक्टेड लफ्ज़ यूज़ कर दिया कि रिपोर्ट को रिजेक्ट करते हैं। तो इससे पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक यानी मौक़िफ़ अलग अलग जो आया है, तो इस पर एक गलत फहमी तो न कहें लेकिन एक इख्तलाफ सामने आया है। इसको हुकूमत भी इसको हाईलाइट कर रही है बहुत ज़्यादा। शिबली फराज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि PDM में इख्तलाफात ज़ाहिर हो गए हैं और वाज़ेह हो गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कबूल करते हैं रिपोर्ट को, तो नवाज शरीफ ने रिजेक्ट कर दिया है रिपोर्ट को। ये इख्तलाफात सामने आ गए हैं खुलकर। तो इस इख्तलाफात को ख़त्म करने के लिए मरियम नवाज ने ये आज कोशिश की कि बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात ज़रूरी थी। आज मुलाकात हुई। मेरे जो ज़राए हैं जो वहाँ पर मौजूद थे गिलगित में, उनका ये कहना है कि पीपल्स पार्टी ने मरियम नवाज के साथ अपने तहफ़्फ़ुज़ात शेयर किए हैं, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है मियां साहब के ट्वीट पे कि मियां साहब को रिजेक्ट नहीं करनी चाहिए थी और हमने इस रिपोर्ट को वेलकम किया है, तो मियां साहब को भी ये कबूल करनी चाहिए थी। हमारी जो ख्वाहिश थी उस ख्वाहिश के मुताबिक हमने जो मौक़िफ़ अपनाया था, ये पीपल्स पार्टी का अभी तक ये मौक़िफ़ आया है सामने बिलावल भुट्टो जरदारी का कि उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया मियां साहब के ट्वीट पर कि मियां साहब को रिजेक्ट नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन मरियम नवाज ने फिर बिलावल भुट्टो जरदारी को ये कहा कि मियां साहब ने जो रिजेक्ट की है रिपोर्ट, हम
اور نون لیگ میاں صاحب اس پر قائم ہیں۔ پیپلز پارٹی کو بھی رپورٹ ریجیکٹ کرنی چاہیے تھی۔ یہ مریم نواز نے ان کو مشورہ دیا کہ آپ لوگوں نے جلد بازی کی، جلدی میں رپورٹ تسلیم کر لی، اس کو نہیں تسلیم کرنا چاہیے تھا کیونکہ رپورٹ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ نون لیگ کا موقف یہ ہے، نواز شریف کا، میاں صاحب کا، اور مریم نواز نے جو پہنچایا ہے بلاول بھٹو زرداری کو میاں صاحب کا موقف، کہ جو خود کو بچانے کے لیے چھوٹے افسران کو قربانی کا بکرا بنایا گیا ہے، اور اسی لیے یہ فارملٹی ایک پوری کی گئی ہے، رپورٹ ٹھیک نہیں ہے، اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے۔ اب اس پہ فی الحال دونوں جماعتیں اپنے اپنے موقف پر ڈٹ گئی ہیں۔ پیپلز پارٹی اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی ہے کہ رپورٹ ٹھیک ہے، رپورٹ کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا۔ بے عزتی اگر ہوئی ہے تو وہ بے عزتی بلاول بھٹو زرداری کی میزبان کی زیادہ ہوئی ہے۔ مریم نواز کے کمرے کا دروازہ اگر توڑا گیا یا کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا، وہ مہمان تھے، وہ گیسٹ تھے بلاول بھٹو زرداری کے، سندھ حکومت کے، پیپلز پارٹی کے، تو یہ سندھ حکومت کی انسلٹ کی گئی ہے اور بلاول بھٹو زرداری کی انسلٹ کی گئی ہے، پیپلز پارٹی کی انسلٹ کی گئی ہے۔ اور ہماری خواہش یہ تھی کہ انکوائری ہو اور جو ملوث لوگ ہیں، اہلکار ہیں یا افسران ہیں یا جو جن اداروں کے لوگ ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ تو آرمی چیف نے فوری انکوائری بھی کرائی اور انکوائری رپورٹ بھی جاری کر دی گئی۔ تو اس پر ابھی فی الحال دونوں جماعتیں ڈٹی ہوئی ہیں، اور دیکھیں اب آگے کیا موقف آتا ہے۔ پیپلز پارٹی یو ٹرن لیتی ہے، کوئی اس میں سے نقص نکال کے کوئی کیا جواز دے گی پیپلز پارٹی، یہ آنے والے دنوں میں چیزیں کلیئر آئیں گی، یا میاں صاحب موقف بدلتے ہیں، میاں صاحب پیپلز پارٹی کی وجہ سے قبول کر لیتے ہیں۔ یہ آنے والے دنوں میں ایک دو دن میں چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ لیکن ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ یہ رپورٹ آرمی چیف نے 10 دن دیے تھے انکوائری کے لیے، یعنی 18 کو جلسہ ہوا ہے، 18 اکتوبر کو، 19 کو یہ واقعہ ہوا ہے گرفتاری کا، اور 20 کو چلیں یہ انکوائری شروع ہو گئی۔ 20 سے 10 دن میں یہ 31 تاریخ تک تو یہ رپورٹ آنی چاہیے تھی، 31 اکتوبر تک، لیکن یہ رپورٹ ڈیلے کی گئی تھی۔ یہ رپورٹ گزشتہ روز 11 تاریخ کو، 11 نومبر کو، یعنی 21 دن کے بعد، تقریباً 22 دن کے بعد جاری کی گئی ہے، جو 10 دن میں کرنی چاہیے تھی۔ یہ بھی سمجھا جا رہا ہے، کچھ حلقے یہ بھی، سیاسی حلقے یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو اسپیکر اسد کیسر نے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس بلایا تھا جس میں اپوزیشن نے جانے سے انکار کیا، اور اس اجلاس میں قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے جو جاری کیا تھا کہ عسکری قیادت اس اجلاس میں قومی سلامتی کے ایشوز پر، معاملات پر بریفنگ دے گی، لیکن اپوزیشن نے وہ بھی انکار کر دیا۔ میں نے گزشتہ روز پروگرام کیا تھا، اس میں بتایا تھا کہ عسکری قیادت کی بریفنگ ہونی تھی، اپوزیشن نے، پی ڈی ایم نے انکار کر دیا، اور پھر اسپیکر کو یہ اجلاس بھی ملتوی کرنا پڑا۔ کہا جا رہا ہے، سمجھا جا رہا ہے، کچھ حلقے، سیاسی مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن نے، پی ڈی ایم نے جب عسکری قیادت سے بریفنگ لینے سے انکار کیا تو اس کے فوراً بعد پھر یہ رپورٹ جاری کرا دی گئی ہے، جو 10 دن پہلے ہونی چاہیے تھی، وہ اب یعنی 21 دن کے بعد 10 دن کے اندر ہونی تھی، اور 10 دن لیٹ کر کے اس کے بعد اب جاری کی گئی ہے۔ یہ ری ایکشن میں، یہ ایک گڈ ول میں جاری کی گئی ہے، تاکہ اپوزیشن نے یہ بڑا جھٹکا دیا ہے، پی ڈی ایم نے جھٹکا دیا ہے حکومت کو، عسکری قیادت کو بریفنگ لینے سے انکار کر دیا ہے، تو چلے اپوزیشن کو اور پی ڈی ایم کو کچھ ٹھنڈا کرنے کے لیے یہ رپورٹ جاری کر دے۔ تو رپورٹ جاری اسی لیے بھی کرائی گئی ہے۔ یہ ایک سیاسی تجزیہ نگار اور مبصرین کچھ جو ہے اس کو اپوزیشن کا دباؤ بھی سمجھ رہے ہیں، پی ڈی ایم کا دباؤ بھی سمجھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ رپورٹ جاری کرائی گئی ہے۔ لیکن اب رپورٹ پر اختلافات پی ڈی ایم کے دو بڑی جماعتوں میں، دونوں اسٹیک ہولڈر ہیں، دونوں پارٹیاں ہیں، پیپلز پارٹی بھی اسٹیک ہولڈر ہے اس رپورٹ کے حوالے سے، اور نون لیگ اور میاں نواز شریف اور مریم نواز بھی اسٹیک ہولڈر ہیں۔ اب ظاہر ہے دونوں کو تسلیم کرنی چاہیے یا دونوں کو ریجیکٹ کرنی چاہیے، لیکن فی الحال بلاول بھٹو زرداری نے تو تسلیم کر لی ہوئی ہے،
اور میاں نواز شریف نے ریجیکٹ کر دی ہوئی ہے. اب مریم نواز نے ملاقات بھی کی ہے لیکن ابھی تک دونوں کا موقف ایک نہیں ہو سکا ہے. آنے والے دنوں میں چیز سامنے آئے گی کہ دونوں کا موقف ایک کیسے بنتا ہے. دونوں ریجیکٹ کرنے کے موقف پر آتی ہیں جماعتیں یا دونوں قبول کرنے یا ریجیکٹ کرنے. جو بھی آئے گا سامنے آئے گا ایک دو دن میں موقف دونوں جماعتوں کا آ جائے گا. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.